मेरा नाम फैसल शहजाद है और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं ईरानी दखनी तितर इन्फॉर्मेशन। तो आज मैं तितरों के बारे में जो इन्फॉर्मेशन लेके आया हूँ उसके बारे में मैं आपको बताऊंगा कि आपने तितर जब अंडे उतारती है तो उस टाइम आपने क्या एहतियाती तदाबीर अख्तियार करनी चाहिए, या जब बच्चे निकल आते हैं तो उस वक़्त एहतियाती तदाबीर क्या करनी चाहिए, ताकि मौसम की गड़बड़ और जो हमारा आजकल सीज़न बारिशों का सीज़न है उसमें हम कैसे हिफाजत कर सकें अपने तितरों की, और किस तरह से हम उसकी जो ब्रीड है ज़्यादा से ज़्यादा कर सकें। तो उसके बारे में इंफॉर्मेशन दूंगा। तमाम जो दोस्त हैं इस वीडियो को गौर से देखें और एंड तक वीडियो देखा करें ताकि तमाम दोस्तों को पता चले कि तमाम जो चीज़ें मैं बता रहा हूँ उसको आपने कैसे इम्प्लीमेंट करना है। तो जिन लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उसको सब्सक्राइब भी करें और उसको लाइक भी करें और घंटी के बटन को लाजमी दबा दें, ताकि वहाँ पे ऑल नोटिफिकेशन लिखा होता है पहले नंबर पे ही, उसको अगर आप ओके कर देंगे तो जितनी भी मैं वीडियो बनाऊँगा वो तमाम की तमाम वीडियो आप तक पहुँच जाएंगी। और इन वीडियोस के बनाने का मकसद ये होता है ताकि ब्रीडिंग सीज़न में हर बंदे को कोई ना कोई मसाइल होते हैं, हर तितरों के साथ कोई ना कोई मसाइल होते हैं, तो इन मसाइल को हल किया जा सके। और जो भी किसी को भी कोई परेशानी है उस परेशानी को वीडियो बना के एक्सपीरियंस के बेस पे हम शेयर करते हैं और लोगों को बताते हैं कि ये मसाइल हैं और इनके हल क्या हैं। तो इस तरह तमाम जो शौकीन हजरात हैं उन पे इम्प्लीमेंट करते हैं और इस तरह उनकी जो ब्रीडिंग है वो अच्छे तरीके से और ज़्यादा वो ब्रीडिंग लेते हैं और उनका जो सीज़न होता है, जो कि ब्रीडिंग का सीज़न होता है, वो बड़ा ज़बरदस्त करके गुजरता है। तो मेरी हमेशा कोशिश होती है सिंपल वीडियो बनाई जाए, सिंपल लफ्ज़ों में आपको बताया जाए ताकि आपको अच्छी तरह समझ आ जाए और आपको दिखाया जाए कि मेरा सेटअप में मैंने किस तरह किया हुआ है और किस तरह आपने उसको अपना मेंटेन करना है। ज़्यादा आपने अप टू डेट किस्म का चीज़ें नहीं रखी जाती, इनको माहौल ऐसा ही दिया जाता है जैसा परिंदों को चाहिए होता है। जैसे अगर हम साफ़ सुथरा रखेंगे, मिट्टी वगैरह नहीं डालेंगे तो वो परिंदे मर जाते हैं, क्योंकि ये परिंदे होते हैं इनको मिट्टी ज़रूरी होती है क्योंकि ये खेलते हैं और ये मिट्टी खाते भी हैं। तो माहौल उसी तरह का देना चाहिए जिस तरह का परिंदों को पसंद हो। अगर उससे हट के आप माहौल देंगे तो हमारे जो परिंदे हैं वो मर जाएंगे या कोई बीमारियां लायक हो जाएंगी। तो इसलिए तमाम दोस्तों को दिखाता हूं मैं कि किस तरह मैंने माहौल दिया और किस तरह आपने करना है। अब असली टॉपिक की तरफ आते हैं जो आज का मौजू है। उसमें मैं आज आपको बताऊंगा कि तितरी जब अंडे देना स्टार्ट कर देती है तो क्या एहतियाती तदाबीर की जाती हैं। नंबर 1, पहला नंबर ये है कि जहाँ पे तितर अंडे उतार रही है तो आपने वहाँ से अंडों को नहीं उठाना। अगर आपकी तितरी या तितर अंडों को तोड़ता नहीं है, हमेशा तितर ही तोड़ता है, तो अगर तितर अंडों को तोड़ता है तो आप उसको इस तरह केज में बंद कर दें। तो पहले नंबर पे जहाँ पे तितरी अंडे देती है उस जगह से अंडों को नहीं उठाना और उस जगह को उसी तरह ही कायम रखना है। ये नहीं कि आपने तितरी अंडे देने स्टार्ट कर दे और आप अंडे उठाते रहें, या आप उसकी जगह तब्दील कर दें, या वहाँ पे आप अगर उसने वो कख वगैरह इकट्ठे किए हुए हैं तो आप उन कखों को उठा के कोई नए कख डाल दें या तूड़ी वगैरह डाल दें या कुछ और डाल दें। तो इस तरह जो तितरी है वो अपनी जगह को अनकंफर्टेबल महसूस करती है और फिर वो दोबारा जगह बनाने की कोशिश करती है। इस नाव में जो आपने अंडे रखे होते हैं वो अंडे पाँव मार मोर के वो तोड़ देते हैं। मसलन कि ये मेरे तितरी ने अंडे उतारे हैं, अगर मैं यहाँ पे इसमें कोई छेड़खानी करता हूँ या कोई ज़्यादा लेके आता हूँ ठोस वगैरह या कोई पत्ते वगैरह जो इसके नीचे में रख के दोबारा अंडे इसके ऊपर रख देता हूँ, तो ये सरासर
یہ سراسر غلط ہوگا. جب بھی پھر تتری ان انڈوں کی طرف جائے گی تو اس کو محسوس ہوگا کہ یہ کوئی نئی جگہ ہے. وہ اس جو بھی آپ نے پتے وغیرہ نئے ڈالے ہوں گے وہ اس میں کھیلنا شروع کر دے گی، اس کو پاؤں مارنے شروع کر دیں گی اور سارے انڈے وہ توڑ دیں گی. یہ ایکسپیرینس کی بنیاد پہ میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ وہ انڈے اس طرح توڑ دے گی. میرے ساتھ بھی ایسا ہوا تھا. میں نے انڈے اٹھا کے اور اس میں تھوڑی سی جگہ چینج کی تو میری وہ تتری جو ہے، میں تو چینج کر کے چلا گیا تو میری جو تتری ہے اس نے سارے انڈے توڑ دیے، کیونکہ پاؤں مار مار کے وہ جگہ بناتی رہی اور توڑ دی. اب یہ جو پہلے اس نے بنایا ہوا ہے، اب دیکھیں یہ جاتی ہے اور جا کے انڈا دے دیتی ہے، تو کوئی اس میں چینجنگ نہیں کرتی، آرام سے جا کے انڈا دے دیتی ہے. تو آپ نے بھی ان انڈوں کو چھیڑنا نہیں ہے. جہاں پہ اس نے دے دیے، جو اس میں کھک شک ہیں، وہ جو اس میں پڑے ہیں، بس ٹھیک ہے، وہ انڈا دیتی رہے گی اور کوئی آپ کو ٹینشن والی بات نہیں ہے. جیسے ہی آپ تھوڑا سا چینج کریں گے تو تتری آپ کی یا تتر آپ کا جا کے انڈوں کو توڑ دے گا، پاؤں مارے گا، توڑ دے گا. پھر جب ٹوٹ جائیں گے تو پھر بعض کا تتر وہ انڈے پھر جب ٹوٹے ہوئے ہوں تو پھر کھانا شروع کر دیتے ہیں، تو پھر ان کی عادت بن جاتی ہے، وہ پھر انڈے اتارتے ہیں اور چونچ مارتے ہیں اور کھانا شروع کر دیتے ہیں. اس لیے اس بات کا ویری امپورٹنٹ یہ بات ہے، اس کو آپ نے احتیاط کرنا ہے اور اس طرح آپ نے اس پہ عمل بھی کرنا ہے. اب دوسری بات پہ آ جائیں. دوسری بات میں نے کہا ہے کہ جب بچے نکل آتے ہیں تو اس کے بعد کیا احتیاط کرنی ہے. جب بچے نکل آتے ہیں، جب آپ نے دیکھنا ہے کہ بچے نکل رہے ہیں تو ہم اب کیا کریں. تو آپ نے تیتری کو اٹھا کے دیکھنا نہیں ہے. تیتر کو آپ نے پنجرے میں ڈال دینا ہے. تیتری جو بیٹھی ہے آپ کی، آپ نے وہاں پہ وہ بیٹھی رہے. آپ نے یہ نہیں کہ 2 منٹ بعد چیک کرنے شروع کر دینے آپ نے انڈے بچے کتنے نکلے ہیں. یہ وہ اپنی مرضی سے ہی اٹھے گی، اپنی مرضی سے ہی بچے لے کے اٹھے گی وہ. اور یہ نہیں کہ آپ نے خوراک ڈالنی شروع کر دینی ہے کہ ہاں بھائی بھوکے مر جائیں گے، 1 دن ہو گیا، 2 دن ہو گئے. کوئی بھوکا نہیں مرتا، کچھ بھی نہیں مرتا. یہ اس کے چھلکا وغیرہ بھی یہ کھانا شروع کر دیتے ہیں. آپ نے کوئی خوراک نہیں ڈالنا جب تک بچے نہ نکل آئیں. پھر تیسری بات یہ ہے کہ اگر بچے آپ کے 10 انڈے ہیں تو ان میں سے 5 نکل آئیں اور 3 انڈے پڑے ہیں تو آپ نے ان انڈوں کو پھینکنا نہیں ہے. اگر وہ تیتری باہر آ جاتی ہے تو بچے ابھی نہیں نکلے تو وہ انڈے پڑے رہنے دیں، پھر آپ تیتر کو چھوڑ دیں. تیتر اگر آپ کا اچھا ہے، پرانا تیتر ہے، تو وہ ان انڈوں پہ جا کے بیٹھ جائے گا. تو پھر وہ رات کو بھی اگر وہ نہیں بیٹھتے تو رات کو تو بیٹھیں گے نا، تو پھر بھی اس کے بچے نکل آئیں گے. ہاں اگر چیک کر کے تھوڑا سا دیکھ لیں، اگر انڈے خراب ہیں تو ان انڈوں کو پھینک دیں. اگر انڈے آپ کے صحیح ہیں تو انڈوں کو پھینکنا نہیں ہے، ادھر ہی پڑے. زبردستی تیتری کو بٹھانا نہیں ہے، انڈے پڑے رہیں گے. اللہ کیا نکلنے ہوئے تو نر بیٹھ جائے گا اوپر، یا مادی بھی تھوڑا بہت بیٹھ جایا کرے گی، یا دن پورے ہو گئے گرمی ہے تو وہ خود بخود ہی نکل آئیں گے. سردی میں ہوتا ہے کہ اوپر بیٹھنا ہوتا ہے، اگر انڈے تتری اوپر نہ بیٹھے تو وہ اٹھ جائے تو وہ انڈے ٹھنڈے ہو جاتے ہیں تو وہ بچے مر جاتے ہیں. گرمی میں ایسا کچھ نہیں ہوتا، کیونکہ گرمی ہوتی ہے، انہیں سردی تو لگتی نہیں ہے، ٹھنڈے تو ہوتے نہیں انڈے، تو وہ خود بخود ہی نکل آتے ہیں. تتری بیٹھے یا نہ بیٹھے وہ خود بخود نکل آتے ہیں. یہ آپ نے احتیاطیں لازمی کرنی ہیں. اگر یہ آپ احتیاطیں نہیں کریں گے تو آپ کا سیزن بالکل خراب رہے گا. سیزن کے دن ہیں، چھوٹی سی غلطی آپ کریں گے تو آپ کا سیزن بالکل بیکار ہو جائے گا، پھر آپ کو اگلے سیزن کا انتظار کرنا پڑے گا. لہٰذا آپ کو ویڈیو بنانے کا مقصد ہی یہی ہوتا ہے کہ آپ کو ہر ایک ایسی انفارمیشن دی جائے جو پریکٹیکل ہو، جس میں ذرا برابر بھی کوئی دھوکہ فراڈ نہ ہو. تو میں ایسی چیزیں آپ کو بتاتا ہوں جو میرے پریکٹیکل کی ہوئی ہیں، تو آپ نے ان پہ عمل کرنا ہے. اگر آپ عمل کریں گے تو آپ کا سیزن زبردست گزرے گا، کبھی بھی کوئی مسئلہ نہیں ہوگا. تو ان باتوں پہ عمل کریں. امید کرتا ہوں جو میں نے باتیں کی ہیں آپ کو سمجھ آ گئی ہوں گی اور آپ ان باتوں پہ عمل کریں. انشاءاللہ آپ کا سیزن جو ہے بڑا اچھے طریقے سے گزرے گا. کوئی بھی مسئلہ ہو، کوئی بھی مسائل ہوں، کمنٹ لازمی کریں. دوستوں کے چینل کے بارے میں بتائیں تاکہ وہ سبسکرائب کریں اور تمام لوگوں تک میری ویڈیو پہنچ سکے. شکریہ.